overnight आईनी सूबा दे रहे, not digestible my dear. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं गिलगित टीवी। मैं हूं शब्बीर मीर। नाजरीन, कल से गिलगित बल्तिस्तान के अंदर एक हलचल का समा है और ये हलचल जो है ये बुनियादी तौर पर वफाकी वज़ीर गंडापुर साहब का जो बयान था, जिसमें उन्होंने ये कहा था कि गिलगित बल्तिस्तान को 5वां सूबा बनाया जाएगा। अब देखना ये है कि 5वां सूबा क्या इलेक्शन करीब आते ही ये एक स्लोगन है, क्राउड पुल करने के लिए, वोटर्स को लेने के लिए कोई दावा है, या इसकी कोई हकीकत से भी ताल्लुक़ है। एक ख़्याल ये भी किया जा रहा है कि शायद जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की दौर हुकूमत में एक कमेटी बनी थी सरताज अजीज़ की ज़ेर क़यादत, और जिसमें चंद रिकमेंडेशंस थी। ये क्या रिकमेंडेशंस थी, खैर इस हवाले से बात करेंगे। लेकिन सर दस्त क्या ये होने जा रहा है जो एक बड़ा ऐलान है, और क्या ये सिर्फ एक दिखावे के लिए, हाथी के दांत दिखाने के और खाने के और इलेक्शन के तनाजुर में? इस सिलसिले में बात करेंगे। आज हमने ज़हमत दी है, हमारे साथ शफ़क़त इनकलाबी, जाना पहचाना चेहरा है, किसी ज़माने में कॉम्परस रहनुमा भी थे, आजकल तारीख़दान हैं। हमारे दूसरे जो पार्टिसिपेंट हैं साबिर हुसैन, किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं है, गिलगित बल्तिस्तान में सब जानते हैं, PTI के सीनियर रहनुमा हैं। और हमारे तीसरे मेहमान भी किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं है, मशहूर कानूनदान हैं असदुल्ला, लेकिन आजकल पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायद-ए-आज़म के को रिप्रेजेंट भी कर रहे हैं, सीनियर रहनुमा हैं। आप सबका बहुत शुक्रिया। असद साहब, सबसे पहले आपकी तरफ आते हैं। कानून भी आपके पास है और सियासत भी है, बताइए आपको क्या लगता है कि ये कोई हम जैसे लोगों को बेवकूफ़ बनाने के लिए है, या कोई हकीकत से इसका ताल्लुक़ है? शब्बीर, बहुत शुक्रिया। आपने ये टॉपिक जो है, पहले भी ऐसी चीज़ें होती रहीं, लेकिन उसके ऊपर कोई प्रोग्राम इस तरह नहीं किया गया था कि यहाँ के लोग अपने तासुरात उसके ऊपर देते। ये पहली बार आपने किया है। ये हमेशा से ऐसा होता रहा है कि जब भी ये तारीख़ को देखें, जब भी इलेक्शन करीब आए, जो भी फेडरल गवर्नमेंट में जो पार्टी होती है वो कुछ ऐसे फिलर्स और ऐसी चीज़ें करती है कि वो लोगों की तवज्जो अपनी तरफ मबजूल कराए और वोट्स को अट्रैक्ट करने की बात करे। ये तो माजी में भी होता रहा है, और अभी भी ये जो हुआ उसको भी मैं उसका ही एक सिलसिला समझता हूँ। इसलिए कि अगर आप देखें, 4 रोज़ या 6 रोज़ पहले फेडरल लॉ मिनिस्टर फ़रूक नसीम की एक स्टेटमेंट अपीयर हुई, जहां उसने ये कहा कि इस तरह की जो गिलगित बल्तिस्तान को कोई हुकूक देने की या इसको 5th प्रोविंस बनाने के हवाले से कोई कानून साजी नहीं हो रही। एक उससे कुछ अरसा पहले गंडापुर साहब की अपनी स्टेटमेंट आई कि नहीं, हम ज़्यादा इख्तियारात देंगे, मराहत देंगे, और GB काउंसिल को बहुत जल्द हम फ़ाल करेंगे, लेकिन सूबा नहीं बना सकते। अब कल एब्रप्टली ये स्टेटमेंट का सामने आ जाना एक अजीब सी बात लगती है। लेकिन जिस तरह आपने ज़िक्र किया कि सरताज अजीज़ कमेटी के अंदर ये मामला जो है बहुत डिटेल में डेलिब्रेट हुआ, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की भी कोई जजमेंट आई हुई है, उन तमाम के तनाजुर में देखा जाए तो सरताज अजीज़ कमेटी की रिपोर्ट जो है जब आई, वो डेलिब्रेट हुआ, उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी फेडरल गवर्नमेंट ने उस रिपोर्ट को सुप्रीम कोर्ट में पेश किया। उसके ऊपर भी डेलिब्रेशन होने के बाद 17 जनवरी 2019 को एक जजमेंट आई उसके ऊपर, जिसमें कुछ रिकमेंडेशंस गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को, डायरेक्शंस भी पास हुई हैं। अब उसके तनाजुर में देखा जाए तो कुछ काम उसके ऊपर अमल दरामद के लिए सरताज अजीज़ कमेटी की रिपोर्ट भी सामने रखते हुए कुछ काम हुआ, आगे बढ़ा। सही, माजरत आपकी बात काट रहा हूँ, इसमें 2 चीज़ें हैं ना असद साहब। एक तो सरताज ये अजीज़ बात अगर मैं कमेटी, मुकम्मल कर लूँ, प्लीज़। क्योंकि सरताज अजीज़ कमेटी की रिकमेंडेशंस के अंदर भी कुछ इस तरह के इशारे मौजूद थे कि अगर इसको अबूरी आइनी सूबा सब्जेक्ट टू रेजोल्यूशन ऑफ कश्मीर डिस्प्यूट बनाया जाए तो किसी किस्म की कोई ख़राबी का एहतमाल नहीं है। सब्जेक्ट टू रेजोल्यूशन ऑफ कश्मीर डिस्प्यूट एंड प्रोविजनल कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविंस, ठीक है। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जो 17 जनवरी की जजमेंट आई है उसके अंदर भी यही बात है। उसमें ऑर्डर
19 کہیں اس کو، جو کہ انکارپوریٹ کیا اس ججمنٹ کے اندر. اس کے پریمبل میں بھی یہ کمٹمنٹ آئی ہے، اگر آپ اس کو پڑھ لیں، کہ بھائی دی فیڈرل گورنمنٹ انٹینڈز ٹو ٹھیک ہے. ڈکلیئر سو اینڈ سو. تو اس کو سیاسی پھر ہم اب میں آپ کو یہ ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ یہ پروسیس چلا کہ بھائی اس کے اوپر امپلیمنٹیشن کی جائے، اور ہم اس کے ساتھ منسلک رہے. سپریم کورٹ کے اندر ہم نے ایک پٹیشن بھی فائل کی کہ بھائی جو آپ نے ججمنٹ دی ہے اس کے اوپر امپلیمنٹیشن کو ایکسپیڈائٹ کیا جائے. اس کے حوالے سے ہم ان ٹچ رہے اس کے ساتھ. تو پتہ لگا کہ بڑے افسوس کے ساتھ کہ ہمارے سابقہ وزیر اعلیٰ ہی واز رپورٹڈلی دی مین ہنڈرنس، ٹھیک ہے، کہ اس پہ عمل درآمد نہ ہو. اس کے ثبوت ہمارے پاس ڈاکومنٹری بھی موجود ہیں. اینی ہاؤ، اب اس تناظر میں دیکھا جائے آج جو سٹیٹمنٹ آئی ہے اس کو ہم ٹوٹلی رد بھی نہیں کر سکتے، کیونکہ کچھ چیزیں پائپ لائن میں ان پروگرس کہیں موجود ہیں. ٹھیک ہے، ٹوٹلی رد بھی نہیں کر سکتے. میں واپس صاحب کے پاس آتا ہوں. اسد صاحب، صابر صاحب یہ بتائیے کہ جیسے اسد صاحب نے بھی کہا، ادھر ایک تو پولیٹیکل ہے اور دوسرا اس کا جو کیا کہتے ہیں پہلو ہے وہ قانونی ہے. تو یہ ایک دم سے سپریم کورٹ نے کچھ اور کہا تھا، آپ کے گنڈاپور صاحب کہہ رہے ہیں کہ آئینی صوبہ بنے گا. تو یہ سیاسی ہم اس کو سمجھے نا. اب دیکھیں، یہ کوئی سیاسی نہیں ہے، یہ کوئی لفاظی بھی نہیں ہے، کوئی یہ ٹائم پاسنگ بھی نہیں ہے. ابھی ہمارے جو رائیول جو پولیٹیکل فورسز ہیں ان کو تو کوئی بھی ایسا ایشو جس پہ پوائنٹ سکورنگ کے علاوہ ان کو کچھ آتا نہیں. دیکھو، ایک سیریس سبجیکٹ ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کا جو مین ایمبیشن مشن یہ تھا، جب 2015 کے جنرل الیکشن ہونے جا رہے تھے تو میں اس منشور کمیٹی کا ممبر تھا مرکز کی طرف سے. تو یہ اس زمانے میں جس طرح ابھی میرے جو دوست اسد بلال صاحب نے جو بات کی، قانونی جو معروضی سیگمنٹس کو بھی اس نے ڈسکس کیا ڈیٹیل میں. بات یہ ہے کہ ہمارا آج اچانک علی امین گنڈاپور نے رات کو خواب دیکھ کے یہ اعلان نہیں کیا. اس میں باقاعدہ ایک ہوم ورک تھا طویل. لیکن ان کا جو 6 مہینے پہلے کا تقریباً بیان تھا اس میں انہوں نے کہا صبح نہیں بنے گا. تو شاید 6 مہینوں میں یہ کام ہوا ہو. یہ ایک پروویژنل کانسٹیٹیوشنل سٹیٹس اور سیٹ اپ دینے کی تو بات چل رہی تھی، جس کو سپریم کورٹ کا بھی باقاعدہ وفاق کو یہ تنبیہ تھی کہ آپ نے جی بی کو قومی ادارے میں لانے کے لیے جب تک، جیسا اسد بلال صاحب نے کہا، سبجیکٹ ٹو کشمیر ڈسپیوٹ، وہاں ان کو بری آئینی کانسٹیٹیوشنل اس سیٹ اپ دیا جائے، وہاں کے لوگوں کی محرومیات ختم ہوں. اور اس حوالے سے یہ ایک بہت بڑی پیش قدمی ہے جس میں وزیر اعظم خود چاہتے تھے. گلگت بلتستان کے چپے چپے سے ہمارے وزیر اعظم واقف ہیں اور یہاں کے لوگوں کی مشکلات سے واقف ہیں. تو یہ اس طرف ایک بڑی پیش قدمی ہے. یہ ایسا اچانک نہیں ہوا، لیکن ہم یہ کہہ سکتے ہیں چلیں ان کی خواہش ہے، لیکن ہوگا نہیں ہوگا اس کے اوپر شاید ابھی سوال ہوگا انشاءاللہ. شفقت صاحب دیکھیں، آپ پھر بڑے کانٹیکسٹ میں لکھتے بھی ہیں، آپ نے سیاست بھی کی ہے کافی عرصے سے. تو آیا یہ ممکن ہے کہ کشمیر کا ایشو اسی طرح رہے اور پاکستان گلگت بلتستان کو آئینی صوبہ بنائے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ بہت شکریہ شبیر صاحب آپ کا اور آپ کی پوری ٹیم کا کہ اہم ٹاپک پر گفتگو کا موقع آپ نے فراہم کیا. یہاں پر ہمارے پینل میں ہمارے دوست بیٹھے ہوئے ہیں. اسد صاحب یہ سینئر لائر بھی ہیں اور خود بھی انگیج رہے ہیں. بار کی بھی ایک پیٹیشن سپریم کورٹ میں تھے اس حوالے سے، تو لیگل اوپینین یہ مجھ سے بہتر دے سکیں گے. لیکن میں کیونکہ عرصہ 22 سال سے میرا سبجیکٹ ہی یہ رہا ہے جموں کشمیر کا جو ڈسپیوٹ ہے اور اس کے اندر گلگت کا جو پھنسا ہوا نیشنل کوسچن ہے 74 سال کا. اور جنرل مشرف صاحب کے زمانے میں ہندوستان، پاکستان اور جموں کشمیر بشمول گلگت بلتستان کے لوگوں میں ایک ڈیبیٹ کھلی تھی الٹرنیٹیو فیوچر آف کشمیر ڈسپیوٹ کے لیے، ایک نئی راہ نکالنے کے لیے. اس پروسیس کا بھی میں حصہ رہا تھا. تو میں ذرا آپ کو ہسٹوریکلی تھوڑی سی اس پہ بات کروں گا. جیسا کہ صابر صاحب کیونکہ ہمارے دوست ان کا تعلق پی ٹی آئی سے ہیں تو یہ بات بھی سیاسی کریں گے. یہاں بات سیاست کی نہیں ہے. میں اس وقت نہ میں اپنا موقف دوں گا کیونکہ میں بھی ایک مخصوص موقف رکھتا ہوں، نہ کسی پارٹی کا موقف دوں گا. ان جنرل ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ ہمارے گلگت بلتستان کی میں خود پاکستانی بننے کا حامی نہیں رہا ہوں، لیکن ہماری میجورٹی جو ہے 99% پبلک آج بھی 5ویں صوبے کی طلبگار نظر آتی ہے. ٹھیک ہے کہ نہیں ہے؟ اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. پاکستان کے اندر بھی کچھ فورسز ایسی ہیں جو اس کو قومی دھارے میں شامل کرنا چاہتے ہیں، لیکن جو پرو پاکستانی فورسز گلگت کے اندر موجود ہے
یہ پاکستان کی جو انٹرنیشنل مشکلات ہیں ان سے غالباً آگاہ نہیں ہے، یا آگاہ ہے تو کچھ پولیٹیکل چیزیں گین کرنے کے لیے وہ ان چیزوں پر پردہ داری کر رہی ہیں، جو ہماری جو فیڈرل جماعتیں ہیں یہاں ہمیں دیکھنا ہوگا۔ دیکھیں، میں جو بات کروں گا آئین پاکستان کی روشنی میں اور انٹرنیشنل جو بانڈنگز ہیں گلگت بلتستان کے حوالے سے، سب سے پہلی بات یہ ہے جو کیا کہتے ہیں 13 اگست 1948 کو اقوام متحدہ کے اندر سے جو قرارداد منظور ہوئی ہے، اس قرارداد کی روشنی میں ہندوستان کی پوزیشن ہندوستانی کنٹرول جموں کشمیر کے اندر کیئر ٹیکر کا ہے۔ ٹھیک اسی طرح جب تک ٹل دی فائنل ڈیسیجن آف جموں کشمیر ڈسپیوٹ، گلگت کے اندر بھی مظفر آباد کے اندر بھی پاکستان کی پوزیشن کیئر ٹیکر کی ہے لیگلی، اگر ہم ہسٹوریکلی اس کو دیکھ لیں۔ دوسری بات یہ ہے اور ہندوستان اور پاکستان دونوں اس کے سیگنیٹریز ہیں۔ سیکنڈ آپ آ جائیں 27 جولائی 1949 کے اندر ایک ایگریمنٹ ہوا ہے پاکستان، ہندوستان اور UN کے آبزرورز کے درمیان، جس کو کراچی ملٹری ایگریمنٹ کہا جاتا ہے۔ کراچی میں ایک ایگریمنٹ ہوا تھا، اس ایگریمنٹ کے اندر بھی پاکستان یہ تسلیم کر چکا ہے کہ گلگت بلتستان کا تعلق ریاست جموں کشمیر و اقصی بتہا سے ہے۔ میں پاکستان کی میں شارٹ کر رہا ہوں نا، مسائل کہہ رہا ہوں۔ سیکنڈ، کیونکہ پاکستان اس کا سیگنیٹری ہے۔ تیسرا، 28 اپریل 1949 کو کراچی کا معاہدہ ہم نے نہیں کیا، پاکستان نے کیا، پاکستان اس کا بھی باؤنڈ ہے۔ اس کے بعد پھر ایسا ہے کہ پاکستان کا جو آئین ہے، اسد صاحب بہتر جانتے ہیں، پاکستان کے آئین کے اندر جب تک آرٹیکل 1 کے غالباً سیکشن ڈی ہے، غالباً اگر میں مس کر رہا ہوں تو کریکٹ کریں گے، اور اس کے ساتھ پاکستان کا جو آئین ہے اس کا آرٹیکل 257 جو ہے، اس میں ترمیم کیے بغیر صوبہ نہیں بنایا جا سکتا، نمبر 1۔ سیکنڈ، کیونکہ پاکستان کا ایک انٹرنیشنل سٹانس ہے پورے جموں کشمیر ڈسپیوٹ کے اوپر۔ ہندوستان پہلے روز سے ہی کلیم کرتا ہے کہ جموں کشمیر اس کا اٹوٹنگ ہے، یہ ہندوستان کا نیشنل سٹانس ہے۔ وہ یہ کہتا ہے کہ گلگت اور مظفر آباد میں پاکستان نے ایگریشن کی ہے، جبکہ پاکستان کا آفیشیل موقف جو ہے فورن آفس کا ایک ہفتے پہلے تک کا، میں آج کا نہیں کہہ رہا ہوں، ایک ہفتے پہلے تک میرا موقف نہیں ہے، یہ پاکستان کے فورن آفس کا موقف یہ ہے کہ جموں کشمیر از اے ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری، گلگت بلتستان از اے لنک ٹو جموں کشمیر ڈسپیوٹ۔ ایک ہی صورت ہے، ٹھیک ہے، اگر پاکستان نے یہ فیصلہ کی ہے کہ ہندوستانی جموں کشمیر سے سرنڈر کرنا ہے، ٹھیک ہے، اقوام متحدہ کی قراردادوں سے سرنڈر کرنا ہے، اگر پاکستان نے ایسی کوئی چیز کی، میرے خیال میں یہ پاکستان کی سالمیت اور بقا کے خلاف جائے گی۔ میں آپ کی طرف آتا ہوں صاحب صاحب، آئین میں تو ظاہر بغیر ترمیم کیے نہیں ہو سکتا ہے نا، بالکل، اگر یہ کرنا بھی چاہیں بالکل۔ تو اس طرف آپ پیش رفت دیکھ رہے ہیں، یہ جو بریکنگ نیوز آ گئی اس سے پہلے تو ہمیں تو کوئی اس طرح نظر نہیں ہے۔ دیکھیں، یہ بالکل آپ کی بات درست ہے، سپریم کورٹ کے ججمنٹ میں، اور پھر جو پروپوزڈ آرڈر ہے جس کو اپنے ججمنٹ کا حصہ بنایا ہے، اس کے اندر پریمبل کے اندر یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ اٹ نیڈس کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ اینڈ دیٹ ریکوائرز 2/3 میجورٹی which will take some time till such time and date اس کو عبوری آئینی صوبہ بنایا جائے، ٹھیک ہے نا جی۔ اب اس کے لیے جیسے ہمارے دوست شفقت صاحب نے کہا کہ بھئی یہ UN ریزولوشنز سے سرنڈر کریں گے، آپ دیکھیں UN ریزولوشنز جو ہیں ایک بائی لیٹرل قسم کی ایک ایگریمنٹ ہے جو UN نے پاکستان اور انڈیا دونوں کو پابند کیا کچھ چیزوں کے اوپر کہ ٹل دی پلیبیسائٹ آپ نے ان چیزوں کو مینٹین کرنا ہے، تو اس کی وائلیشن تو انڈیا نے مکمل طور پہ کر کے اس کو نیگیٹ کر دیا، آرٹیکل 370 کو ایمینڈ کر دیا، آرٹیکل 35A کو جناب علی انہوں نے ایمینڈ کر دیا۔ بائی ڈوئنگ سو انہوں نے جو مقبوضہ کشمیر جس کو ہم کہتے ہیں انڈین آکوپائڈ کشمیر کو انہوں نے اپنا انٹیگرل کانسٹیٹیوشنل پارٹ بنا دیا۔ تو وہ UN ریزولوشن جس کا حوالہ آج بھی لوگ دے رہے ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ ریڈنڈنٹ ہو چکی ہے۔ آپ کے شملہ معاہدے کے اندر بھی جا کے آپ لوگوں نے انڈیا اور پاکستان نے کہا تھا، آپس میں کمٹ کیا تھا، وہ بھی ایک ایگریمنٹ موجود ہے، آن ریکارڈ ہے، تاریخ کا حصہ بھی ہے کہ ہم اپنے معاملات جو ہیں بائی لیٹرلی حل کریں گے، ہمیں کسی تھرڈ پارٹی انٹرونشن کی ضرورت نہیں ہے۔ تو UN کے ریزولوشنز کو تو آپ اس طرف چھوڑ دیں۔
ہماری گلگت بلتستان کے حوالے سے جو ہماری جنگ آزادی تھی، پھر ہمارا جو ایکسیشن ٹو پاکستان تھا، وہ ریفلیکٹ کرتا ہے دی ول آف آور فور فادرس کہ بھئی ہم ڈوگروں سے آزاد ہوں گے، ایک مملکت خداداد پاکستان وجود میں آئی ہے، اسلامی ریاست وجود میں آئی ہے، ہم اس کے ساتھ الحاق کریں گے، وہ ہمارے فور فادرس کی ول تھی، اس کے مطابق ہی ہمیں آگے بڑھنا ہے۔ ہمارا جو ٹارگٹ ہے، ہمارا آبجیکٹیو ہے، وہ یہ کہ ہم ایک ففتھ کانسٹیٹیوشنل پروونس آف پاکستان بنے۔ اس کے راستے میں بے شک یہ اس وقت رکاوٹیں موجود ہیں، بٹ سٹل وی ہیو ٹو موو آن دی سیم ڈائریکشن، کیونکہ قوموں کی زندگی کوئی چائے بنانے کے معاملات نہیں ہے کہ آپ جوش آ گیا چائے کو اور آپ نے پی لیا، نہیں، یہاں 100 سال بھی لگ سکتے ہیں، کئی 100 سال بھی لگ سکتے ہیں، 1000 سال بھی لگ سکتے ہیں، لیکن آپ نے اسی ڈائریکشن پہ چلنا ہے، مدام چلنا ہے، ایک دن ہوگا آپ منزل پہ پہنچیں گے۔ جیسا ہم کہہ رہے ہیں کہ انٹرم کانسٹیٹیوشنل پروونس، وہ بھی اسی جانب ایک قدم ہے، اسی جانب قدم ہے، لیکن ڈائریکٹ وہ مطلب منزل نہیں ہے نا، نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، چلیں واپس آتے ہیں اس کے اوپر۔ صابر صاحب، یہ جو اعلان ہوا یا یہ جو بیان آیا ہے، اس کے بعد آپ سمجھتے ہیں کہ الیکشن پھر بھی ٹائم پہ ہوں گے، جیسے اسی سال ہوں گے، اس کا کوئی فرق نہیں پڑے گا؟ الیکشن کے ٹائم فریم میں کوئی فرق نہیں آئے گا، اور انشاءاللہ تعالی ٹائم پہ ہوں گے، اور یہ کوئی اتنا کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے کہ اس کے لیے کوئی 2 سال لگے۔ تو یہ کانسٹیٹیوشنل جو اس کی فریمنگ کے لیے جو وہاں مرکز میں جو تھنک ٹینک ہے، وہ اس پہ کام 2 سال پہلے سے کر رہا ہے۔ جس طرح اسد بلال صاحب نے کہا کہ سپریم کورٹ کا جو ڈیسیجن تھا، اس کے بعد ہمارے پی ٹی آئی کا جو ہوم ورک تھا، اور مرکز میں کانسٹیٹیوشنل جو ایکسپرٹس کی جو ٹیم ہے، اور جو تھنک ٹینک ہے، جو آل اسٹیٹ آرگنس ہیں، اس حوالے سے یعنی سوچ بچار تو بہت پہلے سے تھی، اور یہ آج کی بات تو نہیں تھی کہ گلگت بلتستان کو کانسٹیٹیوشنل فوٹنگ میں لانے کے لیے یہ کوئی نیا کوئی ایسا نہیں ہوا۔ یہ فوری طور پہ کیا سمجھتے ہیں؟ ظاہر ہے ویسے ہم ڈسکنیکٹ ہیں جنرلی نا، آپ ہیں یا ہم ہیں، کیونکہ یہ مرکز میں یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں، پھر بھی آپ کا سیاسی جو بصیرت ہے کیا کہتا ہے کہ یہ اس کے لیے اس پہ ابھی کام سٹارٹ ہوا ہے کہ نہیں، یہ اینڈ ہوا ہے؟ نہیں، یہ 2 سال پہلے سے جس طرف سٹیٹمنٹ آ گیا، علی امین گنڈاپور صاحب ہمارے وفاقی وزیر نے کہا ہمارا ہوم ورک اسی ہفتے کا نہیں تھا، 2 سال پہلے سے ہم اس پہ کام کر رہے تھے۔ تو یہ ایک بڑا بریک تھرو میں سمجھتا ہوں، اور ایک بڑا سرپرائز دیا جی بی کے قوم کے لیے۔ تو جب کوئی خوشی کی بات ہے، ہمیں جب دیکھیں نا، ادھر ہمارے جو رائیول کنٹری ہے، انہوں نے اس کے جو ایک جو پوزیشن تھی مخصوص جموں کشمیر کی، تو اس نے اقوام متحدہ کی قراردادوں سے رائے فرار اختیار کر کے اس کو سسٹم کو کانسٹیٹیوشنل سیٹ اپ کو ایبالش کر کے اس کو سینٹرل گورنمنٹ سے ملایا، ٹھیک ہے، اور انہوں نے اس کی خلاف ورزی کی، پاکستان نے ابھی تک تو کوئی نہیں کیا، اور ہم تو باقاعدہ اس کو کوئی پنجاب طرز کا تو نہیں بنا رہے نا، ادھر آلریڈی ایک لفظ ہے پروویژنل کانسٹیٹیوشنل سیٹ اپ، تو یہ پروویژنل سے ہی آپ اندازہ لگا سکتے ہو، یہ عبوری سیٹ اپ ہے، اور اس میں لوگوں کو پریشان ہونے کی کوئی بات نہیں ہے۔ جب کشمیر میں پلیبسائٹ کا جب مرحلہ آئے گا، ہمارے جو ووٹ اپنے ہم جموں کشمیر کو اپنا اٹوٹ انگ سمجھتے ہیں، انڈین مودی میں سمجھتا ہوں کہ وہ چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کے راگ اور گیت سننے کے لیے لداخ جائے، اس کے لیے تو میں یہی مشورہ دوں گا۔ ابھی وہاں بیٹھ کے جو انڈین جو میڈیا جو پروپیگنڈا کر رہا ہے، ان کو تو ڈوب مرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، ادھر بات اصل میں یہ آ گئی ہے کہ پروویژنل کا لفظ شاید اس لیٹسٹ ڈیولپمنٹ میں نہیں ہے، اسٹیٹمنٹ میں نہیں ہے، اس میں ڈائریکٹ کانسٹیٹیوشنل پارٹ کا ذکر ہے۔ شفقت صاحب، اچھا سر، میں تو ایک بات اسد صاحب کی انڈورس کروں گا، جو انہوں نے کہا کہ 74 میں اندرا بھٹو جو شملہ معاہدہ ہوا، شملہ ایکارڈ ہوا، اس کے بعد یو این کی قراردادوں کی وہ حیثیت نہیں رہی، یہ درست فرما رہے ہیں، میں اس بات کو انڈورس کرتا ہوں۔ لیکن دوسری بات یہ ہے، میں جس چیز کی نشاندہی کر رہا ہوں وہ ہے پاکستان کا نیشنل سٹانس، جو انٹرنیشنل فورمز پہ اسٹل وہ لے رہا ہے۔ آپ کو دیکھنا ہی، دیکھیں، ہم سب کو پتہ ہے پاکستان اور ہندوستان کے مابین 3 اعلانیہ جنگیں ہوئی، 48، 65، 71، 2 غیر اعلانیہ جنگیں ہوئی، سیاچن اور کارگل کا واقعہ ہوا، ٹھیک ہے کہ نہیں ہے؟ ایٹم بم بنانے سے لے کے گوری شاہین تک بنانا، ٹھیک ہے، ملک کو کیا کہتے ہیں غربت میں دھکیل کے
सिक्योरिटी के ऊपर इतनी जो बड़ी इन्वेस्टमेंट की गई थी, अपने लोगों का पेट काट के ये बताया गया था कि ये सब कुछ हम जम्मू कश्मीर के लिए कर रहे हैं। एक फिर 88 के बाद श्रीनगर के अंदर क्या कहते हैं लहर उठी थी, उस लहर को पाकिस्तान वो हिंदुस्तान पाकिस्तान की प्रॉक्सी करार देता रहा है और पाकिस्तान उसको जहाज या आज़ादी की मैं आपकी बात को आगे बढ़ाते हुए दूसरा इसके साथ ये भी बताइए कि देखें, एक तरफ से ये जो आप बता रहे हैं ये सारी चीज़ें, दूसरी तरफ अगर पहले माजी में हमने देखा कि जब भी इस तरह की डेवलपमेंट होने जा रही थी तो रेजिस्टेंस आई है कश्मीरी लीडर्स की तरफ से, तो इस दफ़ा क्या अगर इधर से ये अनाउंसमेंट आप एक्सपेक्ट करते हैं कि इस तरह की रेजिस्टेंस आएगी? सर, ये हमारे यहाँ झूठ बोला जाता है कि कश्मीरी जो है वो हड़ल है, ये झूठ बोला जाता है। वो आदमी कहेगा जो जम्मू कश्मीर के सब्जेक्ट को नहीं समझता है, वहाँ के लोगों की पावर्स को नहीं समझता है। देखें, मेरा हफीज़ुर रहमान जो था उसमें और फारूक हैदर में कोई फ़र्क नहीं है। नंबर प्लेट अलग है, इसको वज़ीर आला कहा जाता है, उसको वज़ीर आज़म, दोनों जवाबदेह थे गंडापुर को, ठीक है कि नहीं है। वहाँ पर भी चीफ़ सेक्रेटरी जिसको वहाँ लैंड ऑफिसर कहते हैं आज़ाद कश्मीर वाले, वो हमेशा से इस्लामाबाद से जाता है, ठीक है कि नहीं है। उनकी जो चीज़ है सिवाय स्टेट सब्जेक्ट के हमारे इख्तियारात के मामलात हमारे उनके एक जैसे हैं, एक बात। दूसरी बात ये है कश्मीरी हड़ल नहीं है, हड़ल जो है पाकिस्तान कश्मीर जम्मू कश्मीर सब की मैं बात कर रहा हूं, हड़ल नहीं है। तो वो जो लेटर्स आते थे उनकी तरफ से जो खत आते थे, सर जस्ट ठीक है, चलो वापस साबिर साहब आपके पास आते हैं, पहले इनको कंप्लीट आर्ग्यू नहीं करते सर। इस पे जब इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी, ठीक है, आप इसको जवाब देंगे साबिर साहब, इनको बस कंप्लीट करना है, आर्ग्यू नहीं करेंगे ना, ये क्योंकि बस वो आप कंप्लीट करें, हमारे पास टाइम भी थोड़ा मैं सीधी सी बात बता रहा हूँ ना, फारूक हैदर की इतनी कोई हैसियत नहीं है। अगर आज़ाद कश्मीर के हुक्मरानों की इतनी कोई हैसियत होती तो वो मंगला डैम की अपराइजिंग रोक पाते जो पाकिस्तान बना रहा था। नीलम जहलम का प्रोजेक्ट आया, उनके कंसेंसस के बगैर इस वक्त पूरा मुजफ्फराबाद सरापा एहतिजाज है, हुकूमत उसको नहीं रोक पा रही है। कोहाले का प्रोजेक्ट, उनकी और हमारी पोजीशन एक जैसी ही है। ये प्रोपेगेंडे के टूल पर ये बात इस्तेमाल की जाती है। अच्छा, उनको कोई एतराज़ नहीं है? एतराज़ कहाँ से आएगा? एतराज़ आ जाएगा, देखें अब तो ये बात एक स्टेटमेंट की हद तक है ना, अब चीज़ें मैच्योर नहीं हुई है। हाँ, साबिर साहब क्या कहते हैं पुरुमीद है मैच्योर होंगी, मैं कहता हूँ नहीं होंगी। देखें अब करना क्या चाहिए पाकिस्तान को, देखें गिलगित बल्तिस्तान में महरूमियाँ भी है, महकूमियाँ भी है। पाकिस्तान के पास एक ही ऑप्शन है, उस ऑप्शन को पाकिस्तान अडॉप्ट करे। हिंदुस्तान की सुबकी भी होगी, मुकामी सतह के लोगों की महरूमियों का खात्मा भी होगा, ठीक है कि नहीं है, और इनका इंटरनेशनल स्टांस भी बरकरार रहेगा। वो है आज़ाद कश्मीर तरस का सेटअप, ठीक है। अब आज़ाद कश्मीर तरस का सेटअप पे भी हम जाएंगे, वो सिंबॉलिक है क्योंकि वो 1974 में आया है, 20वीं सदी की बात थी, आज 21वीं सदी है, 44-45 साल गुजरे हैं, उसमें भी थोड़ा सा ज़्यादा पावरफुल बना के एक स्ट्रक्चर दिया जाए और कम या देखें पहले गिलगित बल्तिस्तान के अंदर कश्मीर तरफ का सेटअप दिया जाए, कौंसल का खात्मा किया जाए और जो कश्मीर अफेयर्स के अख्तियारात है वो गिलगित मुंतकिल पाकिस्तान कर सकता है। ये जो सरताज अजीज़ कमेटी से हट के आप बता रहे हैं? हट के नहीं बता रहा हूँ, सरताज अजीज़ कमेटी में भी यहाँ के लोगों को स्ट्रेंथन करने की बात की गई है ना, पावर स्ट्रेंथन करने की बात की गई है, बेहतर अंदाज में चीज़ें। देखें मेरा कहना ये है, अगर पाकिस्तान आज भी एफोर्ड करता है अपने नेशनल स्टांस को सरेंडर करने पे, तो सबसे पहले मैं वार्म वेलकम करूँगा और मैं पाकिस्तान जिंदाबाद की रैली निकालूँगा और क्या कहते हैं सबसे पहले शुक्रिया अदा मैं करूँगा। यानी आपका मुतालबा भी इसमें पूरा होगा अगर ये हो जाता है, लेकिन नहीं हो सकता आपके ख्याल से। चलें वापस आते हैं साबिर साहब, मैं आपके पास आता हूँ। असद साहब से मेरा सवाल ये है, अगर ये हो जाता है, फर्ज करें ये जो बातें हो रही हैं कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविंस की, या अगर इसको सरताज अजीज़ कमेटी वाली डेवलपमेंट भी हो जाती है तो ये इलेक्शन मुतासिर नहीं होगा? देखिए पहली बात तो यह है कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविंस की बात की है वो इस वक्त फ़िलहाल मुमकिन नहीं है। अगर कोई कहता है करेंगे तो भी शायद ये एक गिदड़ भपकी तो हो सकती है, लेकिन हकीकत से इसका कोई ताल्लुक़ नहीं होगा। यस, इंटरिम प्रोविजनल कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविंस की बात करेंगे तो वो पॉसिबल है, सब्जेक्ट टू डिस्पोजल ऑफ कश्मीर डिस्प्यूट। सही, लेकिन इसके साथ इलेक्शन का कनेक्शन अब बनता जब साबिर साहब ये कह रहे हैं कि इलेक्शन भी बर वक्त होंगे, उसमें ये बिल्कुल इन्होंने फर्म व्यू लिया। और फिर गंडापुर साहब की स्टेटमेंट को भी ये बड़ा सीरियस ले रहे हैं कि वाकई ऐसा कुछ होना जा रहा है। तो अगर गंडापुर साहब की स्टेटमेंट ठीक है तो इलेक्शन वक्त पे नहीं हो सकता, क्योंकि कोई चीज़ अनाउंस करेंगे तो देन द इलेक्शन इज़ टू बी हेल्ड अंडर द न्यू सिस्टम।
उसके अंदर पता नहीं क्या क्या डिलिमिटेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूंसीज इन्वॉल्व होगी, फिर अगर वो कौमी असम्बली में कोई अबूरी तौर पर नुमाइंदगी दे रहे हैं तो आपके जनाब अली कौमी असम्बली के हलके बनेंगे और थिंग्स लाइक दैट। वो ऐसा रॉकेट साइंस वाली बात नहीं है, बिल्कुल रॉकेट साइंस ही है इसके अंदर। एंड ऐसी चीज़ों को होना है विच विल डेफिनेटली टेक टाइम। तो जब उनका वक्त लगेगा तो अल्टीमेटली इलेक्शन जो है वो डिले होगा। और मेरा अपना एनालिसिस ये है, इवन अपने गंडापुर साहब अगर का जो ये स्टेटमेंट है अगर होता है तो वी विल वेलकम इट। जैसे ये शफकत साहब ने कहा कि हम भी तो यही चाहते हैं कि ये एक वे फॉरवर्ड है, इससे यहाँ की गवर्नेंस यहाँ की वो बेहतर होगी, ज़्यादा आपकी एम्पावर्ड असम्बली होगी, पीपल्स रिप्रेजेंटेशन होगी। लेकिन ऐसा होगा नहीं। क्यों? वजह यह है कि अब ये आज की कौमी असम्बली के इजलास के अंदर इन्होंने करना था, एक बिल पेश करना था, पार्लिमानी कमेटी का इजलास, पार्लिमानी कमेटी का इजलास, उसमें कोई डेलिब्रेशन होनी थी, वो भी मुलतवी हो गया गैर मुय्यना मुद्दत तक। तो ये सारा करके ये एक हवा ऐसी बनाना चाहते थे कि दूसरी पार्टियां यहाँ इस चीज़ की मुखालिफत करेंगी, इस मूव की, इस बिल की, इस प्रपोज़ल की मुखालिफत करेंगी, तो वो जीबी के फोर्थ कमिंग इलेक्शन के अंदर एक वीक फुटिंग पे चली जाएंगी। कम से कम हम ये कहने के काबिल तो होंगे कि हम किस मामले को आगे लाए थे। इन पार्टियों ने तो ये पॉइंट स्कोरिंग के लिए कोई एक मुझे लग रहा है कि कोई फिलर है, क्योंकि ये स्टेटमेंट 4 दिन पहले फेडरल लॉ मिनिस्टर, अ वेरी रिस्पॉन्सिबल पर्सन, ही सेज नो सच प्रोसेस इज अंडर वे कैटेगोरिकली। ठीक है, ओवरनाइट आईनी सूबा दे रहे हैं, नॉट डाइजेस्टेबल माय डियर। साबिर साहब, अभी सवाल ये आ रहा है ना, मेरा सवाल आप ज़रा सवाल मेरा सुन लें। आपने गंडापुर साहब ने पता नहीं ये दिन के टाइम पर बयान दिया था या शाम को दिया था, तो जब ये बयान आया तो आप क्या समझते हैं? जैसे असद साहब ने कहा, कहीं ये रिएक्ट तो नहीं होगा, कहीं आपके लिए गले की हड्डी तो नहीं बन जाएगा? ऐसा कोई नहीं है कि हम तो बाकायदा गिलगित बल्तिस्तान को मेन स्ट्रीम उस पॉलिटिकल उसमें लेके जाने के लिए हमारे प्राइम मिनिस्टर इस वक्त इंतहाई डिटरमेंट हैं, तो इस हवाले से कोई दो राय नहीं है। रही बात, मैं तो अपना दोस्त असद बिलाल साहब के ओपिनियन से टोटली डिफर करता हूँ, क्योंकि ये ऑलरेडी मरकज़ में हमारे इत्तेहादी हैं, इधर इनका ओपिनियन मुतज़ाद है। लेकिन हकीकत ये तो अच्छा, ये तो इन डिटेल इनका अपना एक इनपुट है, वैल्यूएबल इनपुट है, इनका अपना है, इनको आज़ादी राय का हक हासिल है, ये बात कर सकते हैं, ये इनका ओपिनियन, मेरा तो नहीं। रही बात अपना शफकत इनकलाबी साहब का, शफकत साहब का जो व्यू पॉइंट और जो साबिक वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद जम्मू कश्मीर अतीक, बैरिस्टर अतीक है क्या उसका, सरदार अतीक के व्यू पॉइंट में कोई ख़ास फ़र्क नहीं, क्योंकि वो भी एजेके टाइप का सेटअप जीबी को देना चाहते हैं। कॉन्स्टिट्यूशनल इसकी जब बात होती है तो उसके पेट में मरोड़ पैदा होता है, तो इस पे तो ये वो लोग वही लोग रखावट हैं। जब भी गिलगित बल्तिस्तान को कोई आईनी सेटअप देने की बात होती है तो उनके पेट में मरोड़ होता है। लंदन से वो लोग कॉल करते हैं, ऊपर ऑक्युपाइड कश्मीर से भी कोई जनाब अली इनपुट शेयर कराते हैं। ये लोग ख़ुद मुखलिस नहीं है, जिसकी वजह से 74 बरसों से जम्मू कश्मीर का मसला लटका हुआ है। तो ये जम्मू कश्मीर का जो डिस्प्यूटेड उससे चुरन को भेज के लंदन, जर्मनी और अमेरिका में अपने बच्चों के साथ ये लोग सेटल हैं। दोहरी शरीयत इन लोगों ने लिया हुआ है। सिर्फ मासवा या मेरे दोस्त शफकत इनकलाबी इधर है, शफकत इनकलाबी तो बहरहाल इसने भी जाना नहीं है, मैंने भी जाना नहीं, आपको पता है, क्योंकि हमारी मिसाल बोजदार पलस से भी गए उसकी है, तो इस हवाले से हमें वो एक्सेस नहीं है। रही बात, उन्होंने तो बड़े मज़े किए हैं उस जो महाजिर शिनाख्ती कार्ड पे, उनके दोहरे मज़े हैं। अभी यहाँ यार कुछ देने की बात, प्रोविजनल कॉन्स्टिट्यूशनल राइट की बात है ना, यहाँ तो वैसे आईनी सूबे की बात है। हाँ, चलें ठीक है, उबरी आईनी सूबे की बात है।
تو ملنے میں کیا وہ ہے کیا حرج کیا ہے؟ مزہ ہے؟ ٹھیک کوئی ہے نہیں، شفقت یہ صاحب، آپ کیوں نظامت کرتے ہیں؟ آپ کیوں نہیں؟ یہ صابر صاحب کہہ رہے ہیں آپ ہی رکاوٹ ہیں، آپ جیسے لوگ. دو چیزیں میں نے ہاں آپ اس کو ذرا ٹائم لمٹ پہ کنکلوڈ کر رہے ہیں تو ہمارے پاس ٹائم اگر ختم کوئی ہوا. آدمی مجھ سے یہ پوچھے آپ کیا چاہتے ہو، تو میری رائے یہ ہے کہ میں آج کی تاریخ میں بھی اپنے آپ کو ریاست جموں کشمیر کا شہری سمجھتا ہوں، یہ میری رائے ہے. لیکن جو آپ نے جس ٹاپک پہ مجھے بلایا ہے وہاں میں اپنی رائے نہیں دے رہا ہوں. میں آپ سے گزارش یہ کر رہا ہوں کہ نہ کشمیری ہڑل ہے، نہ شفقت ہڑل ہے، نہ نواز خان ناجی ہڑل ہے، نہ گلگت کا نشریت ہڑل ہے، نہ کشمیر کی قیادت ہڑل ہے. ہڑل پاکستان کا اپنا انٹرنیشنل سٹانس ہے. بسم اللہ اس انٹرنیشنل سٹانس سے پاکستان آج ہی سرنڈر کرے. دیکھیں پروویژنل کی جو اسد صاحب نے بات کی ہے نا، اس سے میں ایگری کرتا ہوں. دیکھیں آج یہ تو طے ہے نا کہ ہم ڈسپیوٹڈ ہیں اپنی جگہ پہ، لیکن یہاں پر حکومت پاکستان کا کسی نہ کسی شکل میں، ہم 47 سے یہاں موجود ہے، 74 کے بعد مختلف اصلاحات ہوئے ہیں، اصلاحات ہونی چاہیے. ٹھیک ہے، ایک سٹیپ آگے. دیکھیں مشرف صاحب ایک سٹیپ آگے آ گئے تھے بے نظیر والے ایل ایف او سے، اس سے ایک سٹیپ آگے زرداری آ گئے. اب عمران خان صاحب اگر ایک سٹیپ آگے موو فارورڈ کر کے ہمارے لوگوں کے لیے اچھا ہوتا تو ہم ویلکم کریں گے، کوئی برائی نہیں ہے. لیکن میں یہ کہتا ہوں جس اسد صاحب نے کہا، ایک چیز میں پھر ایڈ کر دوں، آج کا جو سٹیٹمنٹ ہے میں نے بڑی باریک بینی سے 3 بار ریپیٹلی پڑھا. پڑھنے کے بعد میں بھی اسد صاحب والے موقف پہ قائم ہوں کہ یہ دونوں چیزیں اکٹھی نہیں ہو سکتی، کیونکہ اس وقت جو آپ کے الیکشنز ہو رہے ہیں، جو پرانا نافذ العمل جو ہمارا آرڈر ہے اس کے تحت ہمارے الیکشنز ہونے ہیں. ٹھیک ہے کہ نہیں ہے؟ اور ان 2 مہینوں کے اندر کانسٹیٹیوشنل ریفارمز ممکنات میں سے ہی نہیں ہیں. دیکھیں اینڈ پہ کیا نکلے گا؟ کھودا پہاڑ نکلا چوہا. ایٹ دی اینڈ بہانہ کوئی بھی بنا لیں گے. دیکھیں ایک اور بات ہم مس کر رہے ہیں، اس وقت گلگت جو سی پیک کے آنے کے بعد یہ فلش پوائنٹ پہ ہے ہمارا ریجن، بالخصوص سابقہ گلگت ایجنسی کا جو علاقہ ہے بلتستان کو سبٹریکٹ کر کے جو جہاں سے KKH گزرتی ہے، اس وقت ہماری چاروں اطراف انٹرنیشنل چیزیں منڈلا رہی ہے. ہمیں نظر آ رہی ہے تو ریاست پاکستان کو ہم سے بہتر نظر آ رہی ہوں گی. اس وقت یہاں پر امریکن انٹرسٹ بھی دنیا کو پتہ ہے، چائنیز انٹرسٹ بھی دنیا کو پتہ ہے، کی وجہ سے انڈین بہت انٹرسٹ بڑھیا. بھی دنیا کو ٹھیک ہے. پتہ ہے. میں ابھی بھی دعوے سے کہتا ہوں، صابر صاحب یہاں میرے دوست ہیں، میرے بہت ہی عزیز دوست ہیں، شرطیہ میں کہہ رہا ہوں کہ جو گنڈاپور نے کہا وہ نہیں ہو سکتا ہے. ٹھیک ہو گیا، کچھ نہ کچھ ضرور ہوگا، کچھ نہ کچھ ہوگا. بہت شکریہ تینوں مہمانوں کا. اسد صاحب آپ کا شکریہ، صابر صاحب اور شفقت صاحب بہت شکریہ. ناظرین اینڈ پہ شفقت صاحب نے یہ کہا کہ گھنٹاپور صاحب نے جو کہا ہے وہ نہیں ہوگا، باقی کچھ ہوگا. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.